नाज़रीन, इस प्रोग्राम के स्पॉन्सर हैं अलजियारा टूर्स एंड ट्रैवल्स, रंजन कॉलोनी, तिगलकुंटा, ताड़बन, हैदराबाद। मजीद तफसीलात के लिए 8686462620 पर रब्त करें। हज व उम्रा और दीगर सहूलतों के लिए अलजियारा टूर्स एंड ट्रैवल्स, हैदराबाद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका जो सवाल है कि यूनानी तरीक़े इलाज पर जो लोगों का भरोसा है, यकीन है, वो आज भी बरक़रार है। तो इसकी सबसे अहम वजह यह है कि इस इलाज की जो इफ़ादियत है वो किसी और इलाज में मैं समझता हूँ बहुत कम नज़र आएंगी। और ये इलाज क़दीम तरीक़े से है और ये कुदरती जड़ी बूटियों से इसके दवाएं जो ना तैयार की जाती हैं, यानी ये कुदरती इलाज इसको कहते हैं। अब इसको यूनानी जो कहा जाता है कि वो शहर यूनान से भी वहाँ पर जो है ना इस इलाज का वहाँ से फैलाव हुआ है। और दूसरी ज़बान में अगर हम ये कहें कि इसको तिब्ब नबवी भी जो है ना इसको कहा जाता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान की ज़िंदगी के तमाम पहलुओं पर रहनुमाई फरमाई है। तो इसी तरह इलाज मालिजे के लिए भी हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई फरमाई है और वो इलाज के तरीक़े और वो कुदरती जड़ी बूटियों की निशानदेही की है। तो ये तरीक़े इलाज क़दीम ज़माने से होता आ रहा है और इंशाअल्लाह ताला ये ता क़यामत जारी रहेगा। नबवी तरीक़े इलाज है, इन दवाओं में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और आपके एलोपैथिक दवाओं में उसकी जो ना एक्सपायरी डेट होती है, वो 6 महीने, साल, 1.5 साल के लिए जो ना तैयार किया जाता है, उसके बाद में वो असर ख़त्म हो जाता। लेकिन ये यूनानी जो अद्वियात होते हैं इसका कोई इसकी एक्सपायरी डेट नहीं होती, बल्कि ये जितना क़दीम होते जाता है इसमें उसका पावर बढ़ते जाता है। अब इसको हिफाजत से रखना, पानी से बचाना और दूसरी चीज़ों से बचा कर रखना, ये जो है ना इसमें एक अहम पहलू है। अगर इस पर चले तो ये दवाएं जितनी पुरानी होते जाएंगी उतना इसका पावर बढ़ते जाएगा और इस दवा के इस्तेमाल में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इसमें जो है ना कोई मुज़िर असरात नहीं है और ये दवाएं एक्सपायर होने का भी इसके अंदर कोई ख़तरा नहीं है। अब यूनानी तरीक़े इलाज में क़ब्ज़ व गैसेस को ख़त्म करने के लिए हमारे पास हकीम अजमल ख़ान साहब का एक क़दीम नुस्ख़ा है। नाज़रीन, इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि हकीम अजमल ख़ान साहब को हम हमारे मुल्क का बल्कि जो ना एक तिब्ब यूनानी के बाबा आदम उनको कहा जाता है कि उन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी इस यूनानी तरीक़े इलाज पर जो ना रिसर्च करते हुए नए नए दवाएं उन्होंने ईजाद की है। तो उसी हकीम अजमल ख़ान साहब का एक तैयार करदा नुस्ख़ा जो हमारे पास है, हम उसको बनाते हैं और इसका नाम है मदनी शिफा पाउडर। तो इस दवा के इस्तेमाल से आपको क़ब्ज़ की शिकायत तकरीबन ख़त्म होती है। ये 3-4 महीने अगर आप मुसलसल इस्तेमाल करते रहें तो आपकी क़ब्ज़ की शिकायत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती है, गैसेस ख़त्म हो जाते हैं, इससे वज़न भी कम होता है और इसके अंदर ख़ुसूसियत ये है कि इससे कोलेस्ट्रॉल भी जो है ना ख़त्म जो ना आहिस्ता आहिस्ता होता है ये। और इस दवा में कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं और इस दवा की ख़ुसूसियत ये है कि ये दवा शुगर और बीपी के मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बाज़ार में क़ब्ज़ गैसेस के लिए जो दवाएं मिल रही है, बाद में जो ना नमकियात रहते हैं, किसी में मीठा होता है, जो शुगर और बीपी के मरीज़ों के लिए नुकसानदा है। लेकिन हमारे इस प्रोडक्ट में कोई जो ना किसी ऐसी चीज़ शामिल नहीं है जिससे शुगर बीपी को जो है ना बढ़ावा मिल सके। देखिए, क़ब्ज़ की एक अहम वजह यह है कि हम अपने ग़िज़ाओं पर तवज्जो नहीं देते और ग़िज़ा में जो है ना हम एहतियात नहीं बरतते। अब मौजूदा दौर एकदम जो है ना तेज़ रफ्तारी के साथ ये दौर जो है ना हमारे सामने आया है।
تو یہاں پر ہم کھانے کے اوقات کا بھی تعین کرنا چھوڑ دیے ہیں. اب ہمارے بچپنے میں ہمارے بزرگوں نے جو ہم کو تعلیم و تربیت دی ہے کہ صبح ناشتہ جو نا 8 بجے ہو جاتا تھا، دوپہر کا کھانا بعد نماز ظہر اور رات کا کھانا بعد نماز مغرب، یعنی مغرب اور عشاء کے درمیان، اور عشاء کی نماز کے بعد آرام کر لینا. تو یہ جو طریقہ کار تھا جس سے لوگ جو ہے نا بیماریوں سے بچتے تھے، اور صبح فجر میں جو ہے نا بیدار ہو جانا یہ ایک جو ہے نا جسمانی ورزش بھی ہے اور انسان کی زندگی کے لیے یہ اہم ضروری ہے. اب یہاں پر تمام معاملات الٹے ہو چکے ہیں کہ کوئی رات میں 12 1 2 بجے سے پہلے بستر پہ نہیں جاتا اور صبح میں 10 بجے سے پہلے کوئی اٹھتا نہیں، اور ناشتہ ہمارا 11 12 بجے ہوتا، دوپہر کا کھانا 4 بجے ہوتا، بعض مرتبہ نہیں ہوتا، رات کا کھانا تو عموماً 10 11 بجے کے بعد ہوتا ہے. تو یہ جو ہماری زندگی میں یہ جو تبدیلیاں پیدا ہو گئی ہیں، اور جو ہم باہر کی اشیاء خاص طور پر شوق سے جو استعمال کر رہے ہیں، جیسا کہ بیکری کے آئٹم ہیں، آج کل پیزا نکل گیا، برگر نکل گیا، کئی ایسے جو چیزیں ہیں، اس کے زیادہ استعمال کی وجہ سے یہ قبض کی شکایت پیدا ہو رہی ہے، اور اس وقت 80% لوگ جو ہے نا اس بیماری میں مبتلا ہیں. اب اس کے لیے جو ادویات آپ کو مارکیٹ میں مل رہی ہیں، جیسا کہ آپ نے کچھ نام بتائے ہیں، وہ اس ادویات میں بھی قدرتی جڑی بوٹیوں کو استعمال کیا گیا ہے. اب یہ اور بات ہے کہ اس کا پاور بڑھانے کے لیے کچھ کیمیکل بھی استعمال کیا گیا ہے. تو اب کیمیکل کے استعمال کی وجہ سے اس کا جو فائدہ ہے اپنی جگہ ہے، لیکن اس کے ساتھ سائیڈ ایفیکٹ بھی ہے. تو جتنے بھی آپ ایلوپیتھک دوائیں استعمال کریں گے تو ان دواؤں میں آپ کو کھلے الفاظ میں لکھ دیا جاتا ہے، گولی ہو یا ٹانک ہو یا کوئی چیز ہو، تو اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ بھی اس میں لکھ دیے جاتے ہیں کہ یہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہے. لیکن مدنی شفا پاؤڈر ہے یہ، اور یہ قبض گیسز کے لیے نہایت ہی مفید ہے، اور یہ ہم اس کو قریب 40 سال سے ہم یہ مریضوں کو دے رہے ہیں. اور یہ نسخہ حکیم اجمل خان صاحب کا منتخب کردہ نسخہ ہے، اور اس سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اور اس میں شوگر اور بی پی کے مریضوں کے لیے کوئی اس میں نقصان دہ شے نہیں ہے. یہ ہر عمر کے لوگ ہر وقت اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ ہے مدنی شفا پاؤڈر. دیکھیے آپ، یہ مدنی شفا پاؤڈر ہے. آپ لوگوں کو اگر کسی قسم کا کوئی یعنی کوئی سوال اگر آپ لوگوں کے پاس ہے تو آپ لوگ ذرا پوچھ سکتے ہیں. اس وجہ سے کہ میری آواز آ رہی ہے یا نہیں آ رہی یہ بھی مجھے پتہ نہیں چل رہا، لیکن آپ لوگ اگر کچھ آپ کے ذہنوں کے اندر اگر کوئی سوال ہے یا کوئی ایسے کچھ کھجلی کے مرض میں مبتلا ہیں، یا پھر گھوپرو وغیرہ کے سلسلے میں، یعنی جو مسے آ جاتے ہیں یا کوئی اور دوسری چیزیں آ جاتے ہیں، تو اس کے تعلق سے بھی اگر آپ کے پاس کوئی سوالات ہیں تو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. اور دوسری اہم بات، آپ جو ہے گٹھیا کے مرض اور جوڑوں کا درد، جیریان، وہ دیگر بچوں کا علاج، یہ کئی قسم کی جو چیزیں ہیں، پیچیدہ امراض ہیں جن کے اوپر ہم جو ہے موجودہ حالات میں کافی سرمایہ، کافی جو ہے فیسز وغیرہ میں جو ہے ہمارا پیسہ چلے آتا. لہٰذا حکیم صاحب سے آپ جو ہے اس سلسلے میں آپ پوچھ سکتے کہ یہ جو امراض ہیں اس کے علاج کے سلسلے میں آپ آ سکتے ہیں، مل سکتے ہیں. آپ کا ایڈریس ہے، جی آپ ایڈریس بتائیے. اب یہاں پر میں ہمارے ناظرین کو اور ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ قبض کی شکایت ہونے کی وجہ سے پیلس کا مرض جو نا لاحق ہوتا ہے. تو پیلس بواسیر، بعضی کو خون جاری ہوتا ہے، بعضی کو خون جاری نہیں ہوتا، بعض کو کوم آتے ہیں، بعض کو نہیں آتے. تو اس دوا کے استعمال سے پیلس کی شکایت میں بھی جو نا افاقہ ہوتا ہے. اور ہمارے کلینک میں بواسیر کے مریضوں کے لیے فری دوا دی جاتی ہے، اس کا 1 پیسہ نہیں لیا جاتا. وہ 3 دن کی دوا دی جاتی ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ سینکڑوں کو شفا جو نا عطا فرمایا ہے. تو جو بھی حضرات پیلس کے مرض میں مبتلا ہے وہ صبح کے اوقات میں صبح 7 بجے سے 10 بجے تک ہدا کالونی نزد مسجد اشرف کریم، مین روڈ 9 نمبر، کشن باغ،
यहाँ पर आप तशरीफ़ लाइए। पैल्स के मरीज़ों के लिए, बवासीर के मरीज़ों के लिए मुफ्त में दवाएँ दी जाती हैं। और नाज़रीन से मैं गुजारिश करता हूँ कि बाज़ारी बने हुए अशिया का इस्तेमाल आप तर्क कीजिए आप, और जो घरों में जो रोटी के नाम पर जो बाज़ार से ख़रीदा हुआ मैदे की रोटी इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी जो है ना ख़ब्ज़ की एक अहम वजह है। आप गेहूँ लाकर उसको पिसाकर उसकी रोटी इस्तेमाल कीजिए, जवारी की रोटी इस्तेमाल कीजिए आप, तो ये जो है ना आपके लिए सेहत के लिए मुफीद है। और इस वक्त में जो बाज़ार में जो अंडा और मुर्गी, चिकन वगैरह जो फ़रोख्त हो रहा है, ये भी जो है ना इन बीमारियों की एक वजह है। तो इससे भी एहतियात करना ज़रूरी है। और रात में देर से खाना खाना भी ख़ब्ज़ की एक वजह है। अब मैं यहाँ पर और एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि आजकल शैम्पू का दौर है। बच्चा जो है ना साल 1.5 साल का नहीं होता है, उसको जो है ना सर में शैम्पू लगा देते हैं, अब वो खुश हो जाते हैं, जबकि शैम्पू तकरीबन केमिकल से तैयार होता। क़दीम ज़माने में रीठा, मेथी, आंवला, सिकाकाई इस्तेमाल किया जाता था। आज तो वो है नहीं। मुल्तानी मिट्टी इस्तेमाल की जाती थी, वो तो ख़त्म हो गया। साबुन का दौर आया, खैर उसमें भी जो है ना केमिकल है, लेकिन इतनी मकदार में नहीं है जितनी मकदार में शैम्पू में है। तो उसका नतीजा ये हो रहा है कि आप देखिए छोटे छोटे बच्चों की बीनाई कमज़ोर हो जा रही, नंबर लग जा रहा, ऐनक जो है ना पहनने की नौबत आ रही, और उम्र से पहले बाल जो है ना सफ़ेद हो जा रहे हैं, और दिमागी कमज़ोरी पैदा हो रही है, सर में दर्द की जो है ना शिकायत पैदा हो रही है, नींद जल्दी नहीं आती। तो ये तमाम ये जो शिकायतें हैं, ये शैम्पू के इस्तेमाल से हैं। तो आप फौरी शैम्पू का इस्तेमाल बंद कीजिए। आप कोई ऐसा साबुन इस्तेमाल कीजिए जो आपके लिए भरोसेमंद है, जो क़दीम ज़माने से चल रहा है, जैसा कि सिकाकाई है, मार्गो है। ऐसे साबुन जो आप पसंद करते हैं वो इस्तेमाल कीजिए। और जो इस शैम्पू के इस्तेमाल से बाल झड़ना फौरी शुरू हो जाते हैं। और आज देखिए आप लड़कियों के बाल बिल्कुल जो है ना झड़ते चले जा रहे हैं। तो उसके लिए हमारी कंपनी की तरफ से ये मदनी हेयर ऑयल जो है ना बनाया गया है। ये 34 जड़ी बूटियों का ये एक मजमुआ है, और ये हमारे पास ही बनता है, और इसमें कोई खुशबू वगैरह नहीं है कि आपको राग़िब करने के लिए जो ना इसको खुशबू आए। ये बिल्कुल कुदरती है ये। तो इसके इस्तेमाल से आपके बाल झड़ना फौरी जो है ना बंद हो जाते हैं, और उसके बाद बाल आपके लंबे होना शुरू हो जाते हैं, और सर में से जूं लीक वगैरह ख़त्म हो जाती है। रात में मालिश करने से नींद जल्दी आती है, दिमाग को सुकून पहुंचाता है, और पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो ये हाफिज़े में भी क़ुव्वत पैदा करता है। लेकिन शर्त ये है कि शैम्पू का इस्तेमाल बंद कीजिए, और कोई दूसरा साबुन आप इस्तेमाल कीजिए, शैम्पू फौरी रोक दीजिए। और ये इस साल से अल्हम्दुलिल्लाह हम ये मार्केट में जो है ना ये चल रहा है, लोग ख्वाहिशमंद आते हैं, लेते हैं, फ़ैज़ उठाते हैं। ये हमारे पास ही तैयार होता है। व्यूअर्स, आपको अगर कोई किसी किस्म का कोई सवाल अगर आप लोगों के पास है तो आप लोग अभी भी पूछ सकते हैं, इस वजह से कि हकीम साहब हमारे सामने बैठे हुए हैं और हम कंटिन्यूसली उनसे सवाल करते चले जाएंगे। आप लोगों के जो भी सवाल है हमारे स्क्रीन पर जब उभरेंगे तो वैसी सूरत में हम जो है हकीम साहब को उससे वाकिफ़ करवाएंगे, ताकि आप लोगों के जहनों के अंदर जो सवालात रखे हुए हैं, जो मसले मसाइल आपके जहनों में उलझे हुए हैं, तो वो सारी की सारी चीज़ों के सिलसिले में उनके अंदर से जो आपका सेहत का मसला है, वो सेहत का मसला अगर ठीक हो जाए तो वैसी सूरत में सारे काम खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। लिहाजा आपके जहनों में अगर किसी भी चीज़ के सिलसिले में, किसी भी मर्ज़ के सिलसिले में अगर आपके पास अगर कोई सवाल है तो आप पूछिए। इस वजह से कि मेरे पास स्क्रीन के ऊपर मैं देख रहा हूँ कि किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो बराए मेहरबानी आप लोग इसको जो है शेयर भी कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। हकीम साहब से फिर हम आगे बढ़ते हैं, आगे सवाल करते हैं कि हकीम साहब आजकल जो है मौजूदा हालात में खुजली का मर्ज़ आम होता जा रहा है, इन्फेक्शन बोल रहे हैं उसको, एलर्जी बता रहे हैं। तो ये एलर्जी वगैरह होने का असल वजह क्या है और इसके सिलसिले में हमको क्या इक़दाम करने चाहिए? ये देखिए, आप तकरीबन बीमारियों की इब्तिदा जो है ना
غذا سے ہوتی ہے. ہم غذا میں احتیاط نہیں کریں گے تو فساد خون پیدا ہوگا اور یہ کھجلی ہو, الرجی ہو, یہ تمام چیز جو نا فساد خون اس کی اہم وجہ ہے. تو جہاں خون خراب ہو جاتا ہے تو یہ امراض جو نا پیدا ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے معدہ صاف ہونا ضروری ہے. قدیم زمانے میں 2 مہینے 3 مہینے میں ایک مرتبہ پیٹ صاف کرنے کے لیے جلاب جو نا دیا جاتا تھا. تو یہ جلاب کیا رہتا حکیم صاحب یہ؟ اس کے ایک مختلف طریقے ہیں. کچھ گولیاں ہوتی ہیں یا کوئی ایرنڈی کا تیل ہوتا ہے, مختلف اس کے جو نا طریقہ کار ہے. تو وہ ہوتا ہے تو اس سے اس کا پیٹ پورا صاف ہو جاتا. تو یہ بیماریاں ختم ہی نہیں ہوتی تھی. لیکن یہ آج جو بیماریاں سامنے آ رہی ہیں وہ یہی وجہ ہے کہ قبض اہم وجہ ہے. یہ قبض صاف ہوگا تو خون بھی صاف رہے گا, اور جب خون صاف رہے گا تو آپ جو بیماریوں کا ذکر کر رہے ہیں, جلدی بیماری, خارش, کھجلی وغیرہ, یہ بھی جو نا فوری رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. تو اس کے لیے غذا میں احتیاط کرنا ضروری ہے, اور بازار کے تلی ہوئی چیزیں استعمال نہیں کرنا, اور جو نا زیادہ گرم غذائیں جو نا استعمال نہیں کرنا, اور وقت پر آپ غذا کھا لینا, اور تمام علاجوں سے یہ محفوظ رکھ سکتا ہے. یہ آج ہمارے گھروں میں سے ختم ہو گیا ہے. تو اس علاج کو شروع کرنے کی ضرورت ہے. ٹائم حکیم صاحب اور ایک اہم بات یہ جو ابھی آپ گرم غذاؤں کی بات کریں تو گرم غذائیں تو اکثر جو ہے اب نئی نسل کو جو ہے اس کے تعلق سے کوئی اندازہ نہیں ہے. تو ویسی صورت میں یہ گرم غذائیں کون سی ہوتی ہیں, اس کا بھی تھوڑا سا کلیریفیکیشن اگر آپ کر دیں. دیکھیے, ہر غذا کا تعلق جو ہے نا موسم سے ہوتا ہے, اور اس موسم کے حساب سے وہ غذا کا جو ہے نا اثر جسم پر پڑتا ہے. یہ قدرتی نظام ہے. یہ اب ہمارا یہ حال ہے, نہ موسم کا خیال کرتے ہیں نہ وقت کا خیال کرتے ہیں. اور آج کل کے ہمارے جو دعوتیں ہو رہی ہیں, جو شادی یا ولیمہ کی جو تقاریب ہو رہی ہیں, تو اس میں جھینگا, مچھی وغیرہ تو لازمی ہو گیا ہے. لازمی ہو گیا ہے. یعنی یہ مچھی, یہ جھینگا وغیرہ گھروں میں مہینے 2 مہینے میں 1 مرتبہ لا کے جو نا استعمال کیا جاتا تھا, اب تو روز کا معمول ہو گیا ہے یہ. اور یہ چکن تو بالکل روز کا معمول ہو گیا ہے یہ. تو یہ اس کے اندر کے فائدے اپنی جگہ ہے, لیکن آپ کوئی بھی طاقتور غذا بھی آپ اگر روز استعمال کریں گے تو بجائے فائدے کے وہ نقصان میں جو نہ ڈال دے گا آپ کو. یہی وجہ ہے یہ. تو اس کی ایک لمٹ ہے, ایک طریقہ کار ہے. اس طریقے سے, اس مقدار سے اگر استعمال کیا جائے تو وہ جو نا فائدہ بخش ہو سکتا ہے, ورنہ نقصان دہ ہے. اور آج کل کو دعوتوں کا حالت تو آپ دیکھ رہے ہیں, بتانے کی ضرورت نہیں ہے مجھے. حکیم صاحب یہ جو ہے گردے کی پتھری, گردے کی پتھری کے سلسلے میں اس کا کیا علاج رہتا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے؟ گردے کے اندر پتھری بننے کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, یہ گردے میں جو پتھری بنتی ہے یہ کیلشیم کی زیادتی کی وجہ سے بنتی ہے. اور عموماً لوگ جو گٹکے استعمال کر رہے ہیں, جو پان میں زیادہ چھالیاں استعمال کرتے, یا ایسے علاقوں میں جہاں پر بور کا پانی استعمال ہوتا ہے, تو ایسے لوگوں کو یہ گردے کی پتھری ہوتی ہے. لیکن بعض ایسے بھی جو نا مریض ہمارے پاس آتے ہیں جو یہ چیزیں استعمال نہیں کرتے, ان کو بھی ہوتی ہے. تو وہ 100 میں 1 آدھ نکلتے ہیں, لیکن 99% انہی وجوہات سے ان کو جو نا یہ گردے کی پتھری وغیرہ جو نا بنتی ہے. اور ترکاری میں ٹماٹے کا زیادہ استعمال اور پالک کا زیادہ استعمال, یہ بھی گردے کی پتھری بننے کی ایک وجہ ہے. تو یہ پالک اور ٹماٹے کا استعمال بھی معتدل ہونا چاہیے, اور آپ کے ٹماٹر اور پالک کو ایک ساتھ استعمال بھی کرنا, تو اس سے بچنا چاہیے. اب ہمارے پاس جو اس وقت جو ایک فیشن ہے, ایک رواج ہے کہ بڑے بڑے ہاسپٹل میں جانا, اور وہاں پر جانے کے بعد میں ڈگری بہت بڑی آپ کو مل جائیں گی, MS رہیں گے, FRCS فلانا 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 رہیں گے آپ کے پاس. لیکن اتنی ڈگری رہنے کے باوجود بھی وہ نبض دیکھ کر آپ کے مرض کو جو نا بیان نہیں کر سکتے. یہ ہمارا چیلنج ہے, آج بھی یہ ہمارا چیلنج ہے. اب وہ جو ہے نا ٹیسٹوں کے محتاج ہے. اب وہ ٹیسٹ کروائیں گے, وہ ٹیسٹوں پر 2-4 ہزار روپے خرچ کریں گے. اگر ایک ٹیسٹ میں نہیں آیا تو بولیں گے اس میں نہیں آیا, دوسرا ٹیسٹ کراؤ, اور اس میں نہیں آیا تو بولیں گے اور ایک ٹیسٹ کراؤ. ہاں,
تو اب مریض جو ہے نا، مرض تو اس کا اپنی جگہ ہے، لیکن اس ٹیسٹوں میں جو ہے نا انہیں اور زیادہ مریض ہو جاتا انہیں۔ اب اس کو ہونے کے بعد بھی ایلوپیتھی میں اس گردے کی پتھری کا سوائے سرجری کے کوئی علاج نہیں ہے۔ کسی مرض کے ختم ہونے کی کوئی علاج ایلوپیتھی میں نہیں ہے۔ آج بھی طب یونانی کا اس ایلوپیتھی علاج کو چیلنج ہے یہ کہ کوئی دوائیں ایسی یہ لوگ ایجاد نہیں کر سکے جس سے دواؤں کے ذریعے سے مرض خود بخود ختم ہو جائے۔ یہ صرف طب یونانی کا یہ ایک امتیاز ہے کہ طب یونانی ہی دواؤں کے ذریعے سے مرض کو ختم کر سکتا ہے۔ تو طب یونانی میں گردے کی پتھری کو خارج کرنے کی بے شمار جو نا علاجات ہے، اور الحمدللہ اس سے خارج ہو جاتی ہے۔ کسی کو 3 دن میں خارج ہوتی، کسی کو 5 دن میں ہوتی، اس کے سائز کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ کسی کو 5 mm کا رہتا، کسی کو جو نا 10 کا رہتا، بعضی کو تو 30 mm کا بھی، 32 کے بھی کیس آئے میرے پاس۔ تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا دیا ہے۔ وقت لگتا ہے لیکن کم ہوتا ہے۔ لیکن یہ سرجری کرنے کے بعد یہ بات ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ جو وہاں پر پتھری موجود ہے اس کو نکال دیا جاتا ہے، چاہے لیزر سے ہو یا سرجری ہو، کسی بھی نوعیت سے، تو اس کو نکال دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے بننے کے جو مادے اس میں موجود ہے وہ اپنی جگہ برقرار رہتے ہیں۔ پھر 2-3 سال کے بعد پھر جو نا پھر وہاں پر پتھری بننے کی گنجائش رہتی ہے۔ لیکن طب یونانی سے پتھری بننے کے جو اسباب جسم میں موجود ہے اس کو بھی ختم کر دیا جاتا ہے۔ حکیم صاحب، آج موجودہ حالات میں جو ہے یہ طریقہ علاج یونانی کا، اس کے اندر لوگوں کا ایقان جو ہے پھر بھی برقرار ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا جو سوال ہے کہ یونانی طریقہ علاج پر جو لوگوں کا بھروسہ ہے، ایقان ہے، وہ آج بھی برقرار ہے، تو اس کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ اس علاج کی جو افادیت ہے وہ کسی اور علاج میں سمجھتا ہوں بہت کم نظر آئیں گی۔ اور یہ علاج قدیم طریقے سے ہے، اور یہ قدرتی جڑی بوٹیوں سے اس کے دوائیں جو نا تیار کی جاتی ہیں، یعنی یہ قدرتی علاج اس کو کہتے ہیں۔ اب اس کو یونانی جو کہا جاتا ہے کہ وہ شہر یونان سے بھی وہاں پر جو ہے نا اس علاج کا وہاں سے پھیلاؤ ہوا ہے۔ اور دوسری زبان میں اگر ہم یہ کہیں کہ اس کو طب نبوی بھی جو ہے نا اس کو کہا جاتا ہے، کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی زندگی کے تمام پہلوؤں پر رہنمائی فرمائی ہے، تو اسی طرح علاج معالجے کے لیے بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے رہنمائی فرمائی ہے، اور وہ علاج کے طریقے اور وہ قدرتی جڑی بوٹیوں کی نشاندہی کی ہے۔ تو یہ طریقہ علاج قدیم زمانے سے ہوتا آ رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ تا قیامت جاری رہے گا۔